پریس کلب میں لاہور بزنس مین فرنٹ اور وائس آف ٹریڈرز گروپ کے عہدیداران کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ اس موقع پر وائس آف ٹریڈرز گروپ کے دو امیدواروں نے لاہور بزنس مین فرنٹ کے حق میں دستبرداری کا اعلان کیا۔ بزنس مین فرنٹ کے چیئرمین چودھری محمد امجد چودھری نے ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا، وائس آف ٹریڈ گروپ کی پوری ٹیم کا لاہور بزنس مین فرنٹ کی طرف سے دل کی عطا گرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے لاہور بزنس مین فرنٹ کے حق میں اپنے دو کینڈیڈیٹ وڈرا کر کے اور وہ ووٹ جو ان کو ڈلنے تھے اب وہ لاہور بزنس مین فرنٹ کو دو ووٹ ڈلوائیں گے۔ میں ان کا دل کی عطا گرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کو امید دلاتا ہوں، یقین کراتا ہوں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی دے، ہم چیمبر کے اندر جائیں، ان کا بازو بن کے رہیں گے اور ان کو ہر جگہ پہ ساتھ لے کے چلیں گے۔ اللہ تعالیٰ 26 تاریخ ہے وہ ہماری بیٹا ان شاء اللہ ہوگا، اور جو ماں پر کپڑا کر کے بیٹھے ہیں اس کے حال آ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی بہت عنایت ہے، وہ لوگ بھی ہمارے پاس آ رہے ہیں یا ہمیں اپنے پاس مدعو کر رہے ہیں کہ جن کا کبھی ہم نے سوچا بھی نہیں تھا۔ آج کا جو ایونٹ ہے، یہ ایک نیا گروپ آیا تھا وائس آف ٹریڈ گروپ کے نام سے، انہوں نے 8 کینڈیڈیٹ اپنے کھڑے کیے تھے، لیکن ان کی مہربانی، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ سمجھا کہ وہ دو کینڈیڈیٹ اپنے وڈرا کر کے اپنے جتنے ووٹ ہوں گے وہ ہمارے دو کینڈیڈیٹوں کو ووٹ دلوائیں گے، تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے، اس سے جو ہماری کمی بیشی ہوگی وہ پوری ہو جائے گی اور ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ کی مہربانی سے اس دفعہ لاہور چیمبر میں 26 کو جو رزلٹ آئے گا وہ عام بندوں کی سوچ سے زیادہ اچھا آئے گا، اور یہ رزلٹ لاہور بزنس مین فرنٹ کے حق میں آئے گا۔ آپ لوگوں کی فرعونیت کو توڑنے کے لیے جو دور حاضر کی فرعونیت ہے، خدا نے دور حاضر پر موسیٰ بھی بھیج دیا ہے، تو انشاءاللہ اب آپ کے یہ جو کفل ہے، آپ کے یہ جو ظلم ہے، آپ نے جو لاہور چیمبر پر قبضہ کر رکھا ہے، آپ کے قبضے کے دن اب ختم ہو گئے ہیں، اور انشاءاللہ لاہور بزنس مین فرنٹ جیت کر اپنا لاہور چیمبر میں اپنے جو امیدواران ہیں اندر لے کے جائیں گے، اور لاہور کے تاجروں کی آواز آلریڈی ہم ہیں، اور انشاءاللہ لاہور کے تاجروں کی جو تکلیفیں، جو کمیاں، جو کوتاہیاں، جو محرومیاں ہیں ان کو ہم دور کریں گے۔ ستمبر کو انشاءاللہ تعالی 26 ستمبر کو طلوع ہونے والا جو سورج ہے، لاہور بزنس فرنٹ کے تمام امیدوار کی کامیابی کا انشاءاللہ دن ہوگا، کیونکہ چیمبرز فراہم